السلام عليكم. آج کے فوٹبال میچ میں ماتلی وی ایس حیدرآباد فوٹبال نائٹ ٹورنامنٹ کا کوارٹر فائنل کھیلا گیا. ٹورنامنٹ کا کوارٹر فائنل کھیلا گیا. پہلے ہاف میں کسی بھی ٹیم نے گول نہیں لگایا. دوسرے ہاف کے چلتے ہوئے حیدرآباد لگاتار اٹیک کرتی رہی. آخرکار حیدرآباد کی ٹیم نے ایک گول لگا دیا. اس کے بعد ماتلی کی ٹیم نے کوشش کی لیکن گول لگانے میں ناکام رہی. میں ناکام رہی. 10 منٹ کے بعد حیدرآباد نے دوسرا گول لگا کے میچ اپنے نام کر لیا.